खिदमत खल्क के कामों में एक दूसरे के साथ ताउन की सूरत में, एक दूसरे के साथ मुस्बत तजावीज़ की सूरत में हम कैसे बेहतर तरीके से कोऑर्डिनेट करके तो हम क्या करते हैं। तरतीब इस तरह होगी कि हमारी सबसे पहले हमारी जो माना मीटिंग की रवायती होती है थोड़ी सी मुख्तसर सी होगी रवायती मीटिंग, उसके बाद अदालत का तारफ़, उसके बाद फेडरेशन कौंसिल के हवाले से कुछ बातें होंगी, कुछ कोऑर्डिनेशन कौंसिल के सदर, सोशल वेलफेयर ऑफिसर के सरफराज साहब या अपने अल्फाबाद से हमें नवाजेंगे और आखिर में हमारी अकेडमी का जो प्रोग्राम है वो होगा। मैं बाकायदा मीटिंग जो सरफराज वेलफेयर सेंटर से होना मीटिंग है उससे पहले एक तारफ़ कराना चाहता हूँ। मलक नसार साहब डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर, क्योंकि इनका पाला तंजीमों से ही पड़ता है, तंजीमों के हवाले से, उनके डिसिप्लिन के हवाले से, उनके काम करने के अंदाज के हवाले से ये बेहतर जानते हैं। तो इन्होंने जब सुना कि मुजातला में कारोबारी लोग इलेक्ट्रॉनिक्स के मुतलका जो साथी हैं उनकी भी एक तंजीम है और सुना है कि वो तंजीम बड़े अच्छे तरीके से चल रही है, तो हमने कहा जी कि जब आप आएँगे तो इंशाल्लाह उस तंजीम से भी मुलाकात कराएँगे। तो मलिक साहब ये हमारे ऑफिस साइड पे ये साथी बैठे हुए, ये साथी ताल्लुक़ रखते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स कमेटी से और मैं भी उस तंजीम का हिस्सा हूँ। उसके हवाले से मैं बताऊँ कि ये सभी मजदूर लोग हैं, रिपेयरिंग का काम करते हैं। हमारी तंजीम एक तकरीबन सन 2000 से पहले से कायम है, बीच में 6 महीने का वक़्फ़ा आया, उसके बाद फिर मुनज़्ज़म हुई। हर महीने की 15 तारीख को हमारी मीटिंग होती है और एक बात सुन के आप भी हैरान होंगे कि हमारी इस कमेटी की हमेशा से 100% हाज़िरी होती है। 100% इसलिए कह रहा हूँ कि अगर कोई साथी ये सोचता है या नहीं पहुँच सकता है तो वो वक्त से कबल इन्फॉर्म करता है कि मेरी ये मजबूरी हो गई, तो उसको हम हाज़िरी में काउंट करते हैं। हर महीने की एक फ़ीस होती है, वो फीस 100 रुपया फीस हमारी जमा कराते हैं, चाहे पानी का बंदोबस्त होता है। हमें फ़ायदा क्या हुआ उस कमेटी से कि हम एक दूसरे के करीब होते गए। किसी की अगर कमी होती है तो हम सब ने इस तरह का तो कुछ शरीक होना है, किसी की खुशी होती है तो उसको भी हम सेलिब्रेट करते हैं इस प्लेटफॉर्म से। अतः कि कई दफ़ा हम छोटा मोटा ट्रिप भी अरेंज कर लेते हैं। तो ये यूनिटी जो हमने इलेक्ट्रॉनिक्स कमेटी से सीखी है, मेरे ख्याल में बहुत सी तंजीमों से बेहतर यूनिटी, बेहतर प्रोग्रेस से चल रहे हैं और सब में जो प्यार इखलाक है, एक फैमिली की सूरत के हो गए यहाँ पर कि हर किसी की उनको पता होता है किसी की गमी कहाँ है, किसी की खुशी कहाँ है। तो उस हवाले से हम एक दूसरे के मावन होते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि बाकी तंजीमें भी इसी तरह कोऑपरेशन अपने आप में पैदा करेंगी, एक दूसरे के दुखों को समझेंगी, तो बेहतर तरीके से हम चल सकते हैं। अब बाकायदा जो हमारी मीटिंग होती है वैसे भी है कि जो 7 महीने में हमारे प्रोजेक्ट कुछ हुए या कुछ होने की मंजूरी हो गई, उनके मुस्तक़बिल की रोशनी। वैसे तो हमारी डिबेट होती है, लेकिन आज के मामले में हमारी डिबेट नहीं होगी, सिर्फ बोर्ड तक चीज़ें पेश की जाएगी और हमारी मीटिंग कंप्लीट हो जाएगी। हमने एक प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन के हवाले से शुरू किया था। एक बेवा फैमिली है, काफ़ी अरसे से उनके मकान बने हुए थे, दरवाजे नहीं हैं, खिड़कियाँ नहीं हैं, उन पर प्लास्टर नहीं है। तो उनके काम का प्रोजेक्ट हमने जब शुरू किया था एस्टिमेट लगा था तकरीबन 5 लाख रुपये, लेकिन कुछ मुश्किल हालात की वजह से, जैसे स्टेबलाइजर में आखंडा, कुछ मटीरियल के रेट कमी बेशी हुई, तो माशाल्लाह हमने 5,20,000 में वो कंप्लीट कर लिया है। वो चंद दिन पहले हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया। फिर हमारी एक इंशाल्लाह हमारी शादी के काम है, उस पर तकरीबन 1,60,000 लगाया गया, लेकिन उस काम में कुछ एक्सटेंशन की गई कि उसको काम को वसी किया गया, तो ये 45,000 मजीद उस पर खर्चा आया। तो ये कह सकते हैं कि 2,05,000 में ये अगले 2 या 3 दिन में हमारी ज़्यादा मुसाफिर में बैठी की जगह है वो कंप्लीट हो जाएगी। मुश्तरका मीटिंग के हवाले से, ये मुश्तरका मीटिंग क्यों बुलाई गई, इसके हवाले से मैं बताता चलूँ कि सभी साथियों को या मुख्तलिफ लोगों को इकट्ठा करने का मकसद ये था
कि सबको एक दूसरे से कुछ ना कुछ सीखने को मिले, यूनिटी शो करें। आज हमारे साथी एक साहब हैं जनरल सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन काउंसिल के, ये बेहतर तरीके से मैनेज कर रहे हैं। तो कोऑर्डिनेशन शो करना चाह रहे हैं हम कि इलाके में जो काम कर रहे हैं उनको हमने कोऑर्डिनेट किस तरह करना है। तो ये बेसिकली मुख्तलिफ तंजीमों को, मुस्लिम लोगों को कोऑर्डिनेट करने के लिए ये मुश्तरका आज की मीटिंग बुलाई गई है। क्योंकि मौजूद चल रहा है इन दिनों सलाह के हवाले से, इस हवाले से अब तक जो सरफराज वेलफेयर सेंटर को कलेक्शन हुई, क्योंकि हम बाकायदा कैंप नहीं लगा सके, उसकी वजह है हमारा ऑफिस ही कैंप का दर्जा रखता है। हमारे जितने साथी हैं कोई भी अदारे का एम्प्लॉय नहीं है, सबके अपने अपने काम काज हैं, फुल टाइम आप दे नहीं सकते। ये बताता चलूँ कि सरफराज वेलफेयर सेंटर में सिर्फ एक बंदा जो हमारा ऑफिस इंचार्ज है वो पे है, बाकी सभी साथी रज़ाकाराना खिदमत देते हैं। इसके बावजूद अब तक हमने 3,52,000 रुपये कुछ खेमे, कपड़े और दीगर चीज़ें जो है ना ये हमने इकट्ठी कर ली हैं। तो ये अगले मरले में जब कोऑर्डिनेशन की बात होगी तो इसको कैसे हम यूज़ करेंगे उसके हवाले से भी बात होगी। हमने एक हिस्सा सैलाब दुकान के लिए इसमें से एक मजीद कलेक्शन कर रहे हैं, वो रखा है KP के हवाले से कि वहाँ पे धीर वाला KP के में एक तंजीम है 72 सिलाई और सिलाई तंजीम, तो उसके साथ हमारी तंजीम का हमेशा से कॉपरेशन जारी है। तो वहाँ पे भी हमने उनको भी थोड़ा सा पैसा भेजना है। कल कोस्तान में वो हमारे नुमाइंदे वहाँ पे काम कर रहे हैं, जब भी बात होती है तो वो वहाँ पे कहते हैं कि हम सरफराज वेलफेयर सेंटर के यहाँ पे नुमाइंदे हैं, तो हमने उनके यहाँ पे भी वहाँ पे भी थोड़ा काम करना है। तो बेसिकली जो कोशिश होगी वो ज़्यादा हम कोऑर्डिनेशन के ज़रिए ही काम करेंगे। ये कितने बदतर आप आपके पीछे नजर दौड़ाए ना, जिन जिनको ये बैच लगे हुए ये सारे सरफराज वेलफेयर सेंटर के रज़ाकार हैं। अदारे किसी NGO में सबसे बड़ा जो होता आता है मेरे ख्याल में वो रज़ाकार का होता है। बाकी जो इंतजामी होते हैं में सदर है, जनरल सेक्रेटरी या कुछ है, लेकिन सबसे बड़ा होगा रज़ाकार है। और मैं ये खुशी से कह सकता हूँ कि इलाके में बेशुमार तंजीमें सभी के कामों को हम अप्रीशिएट करते हैं, लेकिन इस वक्त सबसे ज़्यादा अगर अराधी को या रज़ाकार किसी जमात के पास हैं, किसी तंजीम के पास, तो वो है सरफराज वेलफेयर सेंटर। ये एक पहचान भी है। कई दफ़ा पता पूछता है जी आपका नाम क्या है, तो ये एक कारक है कि बंदा देख के पता चल जाता है कि आपका नाम क्या है, मुखातब करने में भी आसानी रहती है। तो ये बैच का सिलसिला है कि जब भी हमारा कोई इवेंट होता है तो हमने बैच लगाते हैं ताकि हर बंदे को पता चल जाए कि एक तो ये पता चल जाए कि ये सरफराज वेलफेयर सेंटर से मुंसलिक है, तो ये भी पता चल जाए कि इसका नाम क्या है, किसी को पुकारने में मुखातब करने में आसानी रहती है। हमारी मीटिंग इसी बात पर इख्तिताम होगी, तो हम कोशिश करते हैं कि जो कुछ खोदगियाँ या कुछ हो रही है तो उसके हवाले से हम फातिहा भी पढ़ते हैं। तो आज की मीटिंग में सर फहरिस्त तो हैं कि सलाह के हवाले से जो बंदे इस दुनिया से गए उन होने के लिए हम मसाले साहब के लिए फातिहा करके पढ़ेंगे। हमारे मजलिस अमला के मेंबर हैं जनाब करीम साहब, उनकी ये जीरा की में मौत हो गई थी, उनके लिए दुआ की जाएगी। और नायब सदर कोऑर्डिनेशन काउंसिल जनाब गुलजार साहब, उनकी कदर बहुत हुई, उनके लिए फातिहा पढ़ी जाएगी। तो दुआ के लिए मैं मुतमिन हूँ जनाब नायब सदर सरफराज वेलफेयर सेंटर जनाब बासित हसन साहब। सारे अव्वल आखिर शरीफ और एक दफ़ा से सुनाते हैं और 3 दफ़ा से नाम पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व इकरामिhi बिअकादिहि लिमा अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि या हय्यु या क़य्यूम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्रि व क़िना अज़ाबल हश्रि व क़िना अज़ाबल मीज़ान। या अल्लाह पाक या रहमान या करीम या रहीम, सब ने मिलकर जो फातिहा सूरह इखलास दूसरी पढ़ा इसका इस वाला सवाब तेरी बारगाह में पेश करते हैं, आपकी बारगाह में कबूल मकबूल फरमा। या अल्लाह पाक या रहमान या करीम या रहीम, इसका इस वाला सवाब एक मरतबा फरमा के हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरबार में पेश करते हैं, आपकी बारगाह में कबूल मकबूल फरमा। आपने जलील वसीला आपने पहले तमाम अंबिया किराम को इस वाले सवाब पेश करते हैं, आपकी बारगाह में कबूल मकबूल फरमा।
یا اللہ پاک یا رحمان یا کریم یا رؤوف رحیم، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک جتنے مرد عورت بچے بوڑھے ایمان کی حالت میں اس دنیا سے چلے گئے، سب کو ایسا ثواب پیش کرتے ہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک یا رحمان یا کریم یا رؤوف رحیم، اس کا ایسا ثواب کئی گنا زیادہ فرما کر اس سیلاب میں جتنے بھی مرد عورت بچے بوڑھے شہید ہو گئے، اللہ پاک سب کو ایسا ثواب پیش کرتے ہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک یا رحمان یا کریم یا رؤوف رحیم، ہمارے سرفراز گنج سینٹر مجلس عاملہ کے جو چیئرمین ہیں اور مجلس عاملہ کے ممبر ہیں جناب ماسٹر کریم صاحب، ان کی جو سسٹر کی ڈیتھ ہوئی ہے، اللہ پاک ان کو اس سال ثواب پیش کرتے ہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک یا رحمان یا کریم یا رؤوف رحیم، آپ کی مجلس کہ جتنے عزیز وقار اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ پاک سب کو اس سال ثواب پیش کرتے ہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک یا رحمان یا کریم یا رؤوف رحیم، سرفراز گنج سینٹر اور جتنی بھی تنظیموں میں لوگ رضاکارانہ طور پہ کام کر رہے ہیں، اللہ پاک سب کے مال جان اولاد علم عمل رزق روزی میں برکتیں نازل فرما، سب پہ اپنا خصوصی رحم کرم فضل فرما۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر ہم مغرق خذ ساحل لنا اشقالنا، واحکی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اس طرح یہ ہمارا پہلا مرحلہ ہم کو پہنچا ہے۔ اس طرح یہ ہماری وہاں میٹنگ پروجیکٹس کے حوالے سے میٹنگ دی جاتی ہے، ڈاکٹر میں جو مرمین ہوتے ہیں ان کے لیے سارے سوابی کیا جاتا ہے۔ اب دوسرا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ اس مرحلے کا پہلا حصہ ہوگا کہ ہم نے سرفراز کے سینٹر کو متعارف کرانا ہے، مستقل تعارف ہوگا، لمبا نہیں، لیکن جو ساتھی پہلی دفعہ آئے یا کچھ جانتے ہیں زیادہ نہیں جانتے ان کے لیے سرفراز کے سینٹر کا تعارف ہوگا۔ پھر کوآرڈینیشن کونسل کے حوالے سے یا سیلاب کے حوالے سے جو ہم کام کرنے جا رہے ہیں اس کے حوالے سے سرفراز سینٹر کے ساتھیوں نے مشترکہ طور پہ جو کچھ چند تجاویز تیار کی ہیں وہ میں سامنے رکھوں گا۔ جناب مزار ملک صاحب، ڈاکٹر صاحب جو دیگر کوآرڈینیشن کونسل کے عہدیداران ہیں کے سامنے، اور اس کے بعد ڈاکٹر صاحب مزار ملک صاحب، اور پھر اگر دعا ہو جائے گی اور اگلا پروگرام ہمارا آخری جو ہے وہ ہے ایف ایس میڈیا کے حوالے سے۔ یہ بچے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی پرفارمنس بھی دیکھیں گے۔ پچھلے دنوں ہماری ایک ریسرچ میٹنگ ہوئی، اور ڈاکٹر محبوب صاحب ایم ایس یو سی ایس صاحب کہتے ہیں کہ کافی شعبوں میں کام کریں گے، اسپورٹس کے حوالے سے ایک خاص کام نہیں ہوگا۔ میرے ذہن آیا کہ مسلمان والے کچھ کوشش کر رہے ہیں، اپنی پارٹی کی بنائی گراؤنڈ بھی بنایا ہوا، تو ہم اس حوالے سے ایک اناؤنس بھی ہوگا کہ ہم بھی کوشش کرنے جا رہے ہیں کہ اسپورٹس کے حوالے سے بھی بچوں کو تھوڑا اپریشیٹ کیا جائے اور لوگوں کو بھی اس طرف لایا جائے کہ زیادہ سے زیادہ بچوں کو اسپورٹس کی طرف راغب کریں تاکہ جو نیگیٹو ایکٹیویٹیز ہیں ان سے بچا جا سکے۔ تو سرفراز ویلفیئر سینٹر کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ سرفراز ویلفیئر سینٹر کا آغاز کیا گیا 1991 میں، تو یہ شاید علاقے میں یہ پورے ڈسٹرکٹ میرپور میں سب سے پرانی تنظیموں میں سے ایک تنظیم ہے۔ 1991 سے اس کا آغاز کیا گیا۔ ادارہ کافی شعبوں میں کام کر رہا ہے۔ زیادہ تر ہوتا ہے کہ کوئی ایک شعبہ پکڑ کے کام کیا جاتا ہے، تو میرے خیال میں لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک شعبہ پکڑا جائے تو اس کو زیادہ بہتر طریقے سے مینیج کیا جاتا ہے، اور یہ بات ہے بھی صحیح، لیکن سرفراز ویلفیئر سینٹر کو یہ اعزاز ہے کہ مختلف شعبوں میں کام کرنے کے باوجود ادارے کی کارکردگی پہ کوئی فرق نہیں پڑا، بہترین کارکردگی رہی، ہر شعبے میں بہترین اچیومنٹ رہی۔ اس کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ سب سے پہلا جو شعبہ ہے وہ ہے تعلیم کا۔ تعلیم کے حوالے سے ادارے نے جو کیا ہے یا جو کر رہے ہیں، ہمارا پچھلے کچھ عرصے سے کورونا کے حوالے سے تھوڑا نظام ڈسٹرب ہے۔ ہم سالانہ بیسس پہ شیر کو پروگرام کراتے ہیں، علاقے بھر کے 2 بچے اسکولوں سے پوزیشن دیتے ہیں، ان کے اعزاز میں شیر کو پروگرام کیا جاتا ہے، ان کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے تاکہ کمپٹیشن کی فضا پیدا ہو، اور دوسروں بچوں میں بھی یہ کمپٹیشن آئے کہ ہم نے بھی بہتر پرفارم کرنا ہے کہ ہم بھی کسی انعام کے اعزاز لے لیں۔ ہمارا سلسلہ کتب کا ہوتا ہے، تو سرفراز ویلفیئر سینٹر شروع سے لے کے اب تک کتابیں بچوں میں پرووائڈ کر رہا ہے۔ اب کچھ عرصے سے ہمارے اس میں 2 کیٹیگریز ہو گئی ہیں۔ ایک کیٹیگری ہے کہ یتیم بچوں کے حوالے سے، یتیم بچوں کے حوالے سے یہ ہے کہ کچھ اسکول ہم نے چوز کیے، ان اسکولوں میں سے لسٹیں لیتے ہیں، تو یتیم بچے ان کے لیے 6,000
माहाना वजीफ़ा सालाना 6,000 सालाना वजीफ़ा और उनके साल की जो क्लास की कुतब हैं वो फ्री दी जाती हैं। इसके साथ ही एक सिलसिला होता है ऑर्डिनरी, उसमें अदारा सरफराज वेलफेयर सेंटर के जो वर्कर हैं उनकी नॉमिनेशन होती है गरीब मस्कीन बच्चों के हवाले से, तो उनको भी गवर्नमेंट स्कूलों के बच्चे उनको भी कुतुब फ्री दी जाती हैं। इस दफ़ा तकरीबन 350 से ज़्यादा बच्चों को अदारे ने कुतुब फराहम की हैं। फिर हमारा सिलसिला, हमारे कुछ साथी पढ़े लिखे भी हैं तो उन्होंने सिलसिला शुरू किया था खासकर कोरोना के हवाले से, ऑनलाइन क्लासेस के हवाले से। तो माशाल्लाह सरफराज वेलफेयर सेंटर के प्लेटफॉर्म से कुछ कोर्सेज भी उन्होंने कराए। तो मज़ीद भी अगर कोई खाता हासिल करना चाहिए तो हम मज़ीद कोर्सेज अभी बात कराएँगे आगे ऑनलाइन कोर्सेज के हवाले से, इंटरनेट के हवाले से। तो वो कोर्सेज ऑनलाइन उसमें भी हम बात करेंगे। बच्चों को जो कॉलेज लेवल के यूनिवर्सिटी लेवल के उनके लिए एक सिलसिला भी है कि वो कि हम अभी इस काबिल नहीं कि उनको माली तौर पर सपोर्ट कर सकें, लेकिन उनको मेंटली सपोर्ट इस तरह फराहम की जाती है कि उनको ऐसे तैयार किया जाता है कि वो ऐसे काम करें, कुछ ना कुछ अर्निंग करें और वालिदैन पे, घर वालों पे बोझ बने बगैर अपनी जो तालीम है उसको जारी रख सकें। तो हम उनको काउंसलिंग भी फराहम कर रहे हैं, ये भी सरफराज वेलफेयर सेंटर को एजाज़ हासिल है। सेहत के हवाले से हमारे काम हैं, सेहत के हवाले से हमारी एम्बुलेंस हमेशा से चलती रही, अब कुछ अर्से से स्टक है, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द हम एम्बुलेंस सर्विस को भी शुरू करने जा रहे हैं। मेडिकल कैंप्स के हवाले से हमारी ये रियासत रही है कि जनरल मेडिकल कैंप भी हमने लगाए हैं जिनमें फ्री मेडिसिन दी गई, फ्री चेकअप किया गया, फ्री टेस्ट किए गए। मरीजों के लिए नगद इमदाद का सिलसिला भी होता है, तो वो जैसे दरख्वास्तें आती हैं पे अमल दरामद होता है। तो दरख्वास्तों पे अमल दरामद के हवाले से हमने एक कुछ अच्छे से क्राइटेरिया बनाया हुआ है कि जब कोई दरख्वास्त आती है तो एक फॉर्म होता है, फॉर्म फिल करके रख लेते हैं। उस फॉर्म में पूरी कैटेगरी लिखी होती है कि जिसने दरख्वास्त दी है उसके घर के अफराद कितने हैं, उनकी उम्रें कितनी है, घर उसका ज़ाती है या किराए पे है, घर के कमरे कितने हैं, घर का मटीरियल कैसा है। उससे हमें आसानी हो जाती है कि अगर कोई बंदा डिजर्विंग है तो नेक्स्ट जब भी हम, जैसे हमारा रमज़ान पैकेज होता है, जैसे हमारा ईद पैकेज होता है, तो उसको उसमें भी शामिल किया जाए। तो कैटेगरी वाइज मेंशन करने में या आइंदा उसको लिस्ट में रखने में हमें आसानी हो जाती है। तो पूरी तहकीक के बाद ये चीज़ें की जाती हैं, ये फॉर्म फिल किया जाता है। तो इस दफ़ा गुज़श्ता रमज़ान और ईद पैकेज के हवाले से तकरीबन 12 लाख से ज़्यादा का पैकेज हमने दिया है। तो ये कोशिश होती है अदारे की हमेशा से कि किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह किए बगैर ये सारे काम किए जाएँ। आज तक कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि सरफराज वेलफेयर सेंटर से किसी ने इमदाद हासिल की हो और उसका एक भी किसी ने फ़ोटो बनाया हो। सबके भी फ़ोटो सेशन नहीं होता। हत्ता कि आज कुछ अर्से से हम जो रमज़ान पैकेज और ईद पैकेज है ये भी वाउचर पे कर रहे हैं कि इंटरव्यू की जाती हैं, तहकीक की जाती है, कन्फर्म किया जाता है, फिर उनको वाउचर दे दिए जाते हैं। मखसूस दुकान पे जाके वो अपनी शॉपिंग बाई चॉइस कि अपनी मर्ज़ी की अशिया उस रकम में जो होती है 4,000 5,000 या कुछ भी मर्जी होती है उसमें रह के वो अपनी मर्ज़ी से खरीदारी कर सकें, ना कि हम उसको ऐसी चीज़ें थमा दें जो उसकी ज़रूरत के मुताबिक ना हों। तो हम शॉपिंग बाई चॉइस की सहूलत दे रहे हैं कुछ अर्से से। फिर हमारा ज़लज़ले के हवाले से कुछ बेशुमार तजर्बात हमारे वो तजर्बा हुआ। ज़लज़ला 2019 हमारे खड़ी में और डाल ज़लज़ला था। ज़लज़ले के दूसरे दिन ही सर्वे करके जो पहला कैंप लगाया, हमारी ये कोशिश होती है कि चीज़ों को नोट किया जाए कि किन किन चीज़ों की ज़रूरत है उन पर फोकस किया जाए। दूसरे दिन ही काफ़ी तब्दीलियों की तरफ से वक़्फ़ तय करना सर्व होना शुरू हो गया था। तो फिर हमारे साथियों ने बैठ के मीटिंग की कि ऐसी चीज़ें दी जाएँ जो देर का हो, 2 या 3 दिन तक चल जाए, अगले की ज़रूरियात पूरी हों। खाना तो एक टाइम आया, दूसरे टाइम तक तो बचा के रख नहीं सकता। तो हमने जो पहला कैंप लगाया उसमें बिस्किट, दूध, पानी और इस तरह की कुछ चीज़ें ऐसी दी गई कि जो लोगों की ज़रूरत हो लेकिन वो दूसरे दिन या तीसरे दिन तक भी उसको इस्तेमाल कर सकें। फिर इंतज़ामिया का हम पे जो इंतज़ामिया मूड में
अपनी दस्तखत करते हैं उनका हम पे एतमाद। तो काफ़ी सी तंजीमें बाहर से आई यहाँ पे दर्जे के हवाले से काम करने के लिए, तो कमीशन साहब के पास आई, DC साहब के पास आई, तो सब ने यही रिकमेंड किया कि आप अगर कड़ी में जाके काम करना चाहते हैं तो वो आप सरफराज वेलफेयर सेंटर के साथ मिलकर काम करें। तो तीसरे या चौथे दिन एंड पाकिस्तान कराची से हेड ऑफिस कराची में वो यहाँ पे आए और हमने बड़े शॉर्ट वक्त में एक दिन के अंदर अंदर 500 बंदे का डाटा इकट्ठा किया, अपनी टीम को लगाया जो डिजर्विंग थे, और 500 घरानों में जिसमें आपके हमारे पास मौजूद हैं वो रिकॉर्ड हम रखते हैं, 500 घरानों में 40 लाख का जो राशन पैकेज है 2 दिन में तकसीम किया गया। वो हमने बनाए थे सेंटर, 40 लाख का हमने जो उनको राशन दिया है। मीरपुर से काफ़ी साथी जैसे काफ़ी जानते हुए प्रोफेसर सगीर आसिफ साहब उनकी टीम वो यहाँ पे आए, तो हमारे भी हफ्ते वो लोगों में तकसीम इमदाद तकसीम कर गए। बाग यूथ फोर्स से भी साथी आए, वो भी हमारे भी आपसे काफ़ी सी तंजीमें जो हमसे रब्ता किया, हम हमारे से मालूमात देते थे और हमारे थ्रू ही वो इमदाद तकसीम करते थे। ये बातें हमारे काम आएंगी अभी जो सलाह जबान के हवाले से करने जा रहे हैं कि बेहतर कोऑर्डिनेशन के लिए, बेहतर अप्रोच के लिए हम वहाँ पे जहाँ पे जाएंगे मुकामी लोगों को या इंतजामिया को अगर इन्वॉल्व करेंगे तो हम बेहतर तरीके से सर्व कर सकते हैं। मुख्तलिफ पेमेंट भी हम करते रहते हैं। चैरिटी वॉक एक शोबा हमारा कि 2004 में जातना से फिर हटा तक हमारी चैरिटी वॉक हुई, 2005 में रावलापुर से जातना, और हाल ही में हम इसलिए कहते हैं कि करीब 2018 में हमारी एक चैरिटी वॉक हुई चिकोठी बॉर्डर से शम बॉर्डर तक 365 किलोमीटर ये पैदल सफ़र किया गया है। और उस मद में ओवरसीज़ लोगों से फंडिंग कर रखी की गई जो हमारे तकरीबन 40 लाख बनती थी, और ये इन अदारों में तकसीम की गई कि जब फंडिंग की गई उन अदारों के भी आप पे इकट्ठी की गई तो वो सारे के सारे रकम कोर्ट को, अकाब को और KI को सरफराज वेलफेयर सेंटर को तकसीम की गई बराबर बुनियादों पर। अभी इसके रूए रवान थे जनाब चौधरी रफीक साहब, हमारे सर शहबाज साहब सिंधिया के ये भी साथ थे, और सबसे ज़्यादा अगर मैं ताल्लुकात को पीछे खड़े हैं जनाब साकुर इकबाल साहब, तो ये सारा सफ़र इन्होंने पैदल किया है। हत्ता कि कमिटमेंट की बात अगर करूँ तो कमिटेड इतने थे कि चिकोठी से ले के शम बॉर्डर तक हमने तय किया था कि 365 किलोमीटर वॉक करनी है। तो जब पूरी वॉक कर चुके तो हमने अपने होम टाउन में आके जब कैलकुलेट किया तो हमारे पे 7 किलोमीटर कम करते थे, तो वहाँ से जातना से हमने खड़ी शीट तक वो पैदल 7 किलोमीटर वो भी पूरे के लिए। तो अब हमारा इरादा क्या है कि अल्लाह हमारी उम्मीदें पूरी करे। अब जो प्लान बन रहा है वो है कम अज़ कम 800 किलोमीटर, कह सकते हैं कि 800 से ज़्यादा यहाँ से चल के पंजाब बॉर्डर तक जाने का प्रोग्राम है। मुमकिन है कि जो हमारा रास्ता है उसमें कोई तरमीम हो जाए कि कहाँ से कहाँ तक करना है, लेकिन कुछ साथियों का भी इसमें प्लानिंग जारी है कि 800 किलोमीटर तक हम चैरिटी वॉक करेंगे और उससे हासिल होने के लिए फंडों को मुख्तलिफ तरीकों में डिवाइड किया जाएगा, मुख्तलिफ लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए और रकम यूज़ की जाएगी। फिर अदारा सरफराज वेलफेयर सेंटर को मिला हमेशा से ये अदालत असर है कि दूसरी तंजीमों के साथ मिल के काम करते हैं, बेशुमार तंजीम के साथ हम मिल के काम करते रहे हैं। हमारे कस्बा वेलफेयर एम्बुलेंस सेंटर जब इनकी इब्तिदा हुई तो सबसे पहला जो चेक है एक कतीर रकम का सरफराज वेलफेयर सेंटर की तरफ से किया गया है। आप इनिशिएटिव ले रहे हैं तो हम आपके साथ हैं। डॉक्टर साहब डायलिसिस से चल गया तो जातना डायलिसिस सेंटर जब स्टार्ट किया गया तो एक कतीर रकम सरफराज वेलफेयर सेंटर की तरफ से भी मामला में दी गई। दीगर भी जितनी तंजीमें इलाके में काम कर रही हैं, काफ़ी तंजीमें इस बात की दुआ है कि हमने सब के साथ जब हमारी कोई डोनेशन होती है और साथियों की ये राय भी होती है, जब डोनेट करते हैं उनकी राय भी शामिल होती है
کہ یہ دوسری تنظیموں کو بھی ریلیٹ کیا جائے تو ہم ان تنظیموں کے ساتھ بھی مالی معاونت کی جاری رکھتے ہیں. دیگر بے شمار شعبے ہیں, لمبی بات نہیں کریں گے, اس وجہ سے لمبی بات نہیں کریں گے کہ تھوڑا سا وقت کا دھیان بھی رکھنا ہے, ہم نے ٹائم پہ اس کو کور بھی کرنا ہے. پانی کی کافی سے منصوبے قبرت مقامات پہ کافی ہینڈ پمپ لگا کے لیے اس طرح کے کام. ایسی جگہوں پہ ابھی سال پہ ہمارا تقریباً 4 لاکھ سے اوپر کا واٹر پروجیکٹ ہے لوگوں کے لیے. جو لوگ جان دیتے ہیں پاکستانی پہلا کی طرف, وہاں پہ بھی ہمارا پروجیکٹ تقریباً 3.5 لاکھ سے اوپر کا وہ جانوروں کی پانی کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے وہاں پہ بھی کیا گیا ہے. تو اس طرح کے بے شمار منصوبے ہیں. لیکن جو ہم کام کرتے ہیں, ہم اپنی ٹیم کی تشکیل بھی کرتے ہیں مناسب سے. شاید کچھ لوگوں کو یہ نظر آئے کہ سرفراز ڈیولپمنٹ سینٹر آن گراؤنڈ اتنی ایکٹیو نہیں ہے, حالانکہ یہ بات نہیں. ماشاءاللہ بے شمار تنظیموں سے اب بھی ہم زیادہ ایکٹیو ہیں. لیکن کیا ہے کہ بے شمار چیزوں کی تشہیر ہم مناسب نہیں سمجھتے. آپس میں بیٹھ کے بعد جو تشہیر کی قابل سمجھی جاتی ہے, کبھی بھی میں نے بات کی کہ اس لفظ کسی کو وجود نہیں کیا جاتا. کبھی بھی کسی داد دینے والے کی تشہیر ہم نہیں کرتے. آن اسپاٹ جا کے کبھی گاؤں بھی مینشن نہیں کرتے. ہم جب اپنی میٹنگ ہوتی ہے, ابھی میں نے پروجیکٹ سے بتایا نا کہ ایک کنسٹرکشن کا, تو گاؤں اس لیے مینشن نہیں کیا. ہم اپنی جب میٹنگ ہوتی ہے تو ہم گاؤں مینشن کرتے ہیں, لیکن عام پبلک میں ہم یہ بھی مینشن نہیں کرتے کہ کہاں پہ اپنے کام کیا ہے, کہ کسی کی عزت نفس متاثر نہ کیے گئے. اس طرح کے کاموں پہ کبھی بھی ہم جا کے تختی بھی دلاتے ہیں. تو کتابوں کے سلسلے کی بات کروں کہ کافی عرصہ پہلے کچھ ساتھی نے مشورہ کیا کہ جب آپ بکس دیتے ہیں تو بکس پہ اسٹیمپ کر دیا جائے کہ یہ سرفراز ڈیولپمنٹ سینٹر کی طرف سے دی گئی. ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ کتابیں ہفتے جو وہ آگے جا کے فروخت کر دے. تو چیئرمین صاحب کی ایک بات مجھے بڑی پسند آئی. انہوں نے کہا کہ جب ہم بکس دیں گے نا تو یہ ہم اس کو نشانہ بنا لیں گے کہ باقی سبھی بچے کو کہیں گے کہ آپ نے صدقے کی رقم سے, زکوٰۃ کی رقم سے یا قرأت کی رقم سے قابل نہیں ہے. تو اس کا جو ضمیر اس کو ملامت کرے گا, نہ بھی کرے, لوگ اس کو جینے نہیں دیں گے. اس لیے کبھی بھی کسی چیز کو ہم کوشش کرتے ہیں کہ مینشن نہ کریں. تو یہ ادارے کا تعارف تھا. بہت لمبی لسٹ ہے ادارے کے کنسٹرکشن کے کاموں کی, جیسے ایک نام نے کام کیا ہے علاقے کے اکثر اسکولوں میں واش روم کی سہولت یہ سرفراز ڈیولپمنٹ سینٹر کی طرف سے ہے. بے شمار بھی یہ ہمارا کہ ایک مکمل اسکول گورنمنٹ اسکول ہے. سن 2000 میں 10 لاکھ کی خرچی رقم سے ڈبل منزل ڈبل اسٹوری ہے. تو وہ اسکول ادارے نے بنا کے لیا ہے. گورنمنٹ سینٹر میں بے شمار کام کیے اسکولوں میں. میرپور گورنمنٹ سائنس کالج کے حوالے سے, گورنمنٹ ڈگری کالج کے حوالے سے, ڈسٹرکٹ یہ میرپور کے حوالے سے. آج بھی اللہ نہ کرے کسی کو کسی مصیبت کا سامنا کرنا پڑے, لیکن ویسے اگر وزٹ کریں تو آپ کو آج بھی پوری جیل میں جا بجا سرفراز ڈیولپمنٹ سینٹر کی نظر آئیں گے کام کہ وہاں پہ کمپیوٹر لگائے گئے, وہاں پہ پنکھے لگائے گئے, وہاں پہ مسجد بنائی گئی, وہاں پہ لائبریری بنائی گئی. بے شمار ادارے کے کام ہیں جو وہاں پہ ادارے کی کامیابی کا بہت ثبوت ہیں. تو یہ ہو گیا تعارف. اب آگے اصل مقصد کی طرف ہم آتے ہیں. ہماری رجسٹرڈ تنظیم کے حوالے سے, کوآرڈینیشن کونسل کے حوالے سے, کہ ہماری تنظیم جو رجسٹرڈ ہے ہم نے بھی ووٹ کیا ہے. تو ووٹنگ کے سلسلے میں ایک ٹیم کی ہوئی ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کونسل. اس کا کام کیا ہے کہ سبھی تنظیموں کو کوآرڈینیٹ کرنا, سبھی تنظیموں کو اکٹھا کرنا. جیسے آج ہم نے اکٹھا کیا ہے, جو تعارف میں نے آپ کو بتا دیا ہے, شاید آپ آدھی باتیں بھول جائیں, لیکن جہاں بھی سرفراز ڈیولپمنٹ سینٹر کے حوالے سے آپ کو بندہ پوچھے گا تو زیادہ نہیں, لیکن آدھا تعارف سرفراز ڈیولپمنٹ سینٹر کا آپ بھی کرا سکتے ہیں. یہ کیوں ممکن ہوا کہ آپ کے سامنے ہم نے باتیں رکھی, آپ کو یہاں پہ اکٹھا کیا. تو اگر ہم کوشش کریں اسی طرح مختلف تنظیموں کو ایک جگہ پہ اکٹھا کریں, ایک دوسرے کے ساتھ اپنی باتیں شیئر کریں, تو ہم سبھی دوسرے جو ادارے ہیں ان کو آگے پریزنٹ کرنا بھی ہمارے لیے آسان ہوگا. اگر کوئی کے حوالے سے کوئی کرٹیسزم ہے تو اس کو ڈیفینڈ کرنا بھی ہمارے لیے آسان ہوگا. ہم اداروں کے اوپر کوشش بھی کریں گے, اور ان کے لیے اگر کوئی کرٹیسائز کرتا ہے تو ان کو ہم ڈیفینڈ بھی کریں گے. تو میں یہ ادارے کے حوالے سے سرفراز ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کہا کہ ہم جیسے آج ہم نے کیا ہے کہ سبھی جگہوں پہ کوشش کریں کہ سبھی تنظیمیں مل بیٹھیں اور اپنے کوآرڈینیشن سے ایک دوسرے کو تقریب ہوں, تاکہ ہم منظم ہو کے بہتر طریقے سے کام کریں. جیسے ہوتی ہے کہ ادارے کی جو آج کی میٹنگ ہے اسی کو لے لیں, اس کے حوالے سے تشہیر کے حوالے سے پچھلے دنوں ایک مسافر سے بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ کوشش کیا کریں کہ ہر وقت تشہیر ہو. اس کے حوالے سے ہم 3 کیٹیگری کو نظر رکھتے ہیں. جیسے آج کی میٹنگ ہے,
اس میں 3 طرح کے افراد ہیں۔ ایک افراد کا طلب جو ہے وہ ہے یہاں پہ موجود جو افراد ہیں، ان کے سامنے تو ہم نے جو کہہ دیا، جو انہوں نے سن لیا، سب تک پیغام پہنچ گیا۔ کچھ ساتھی ایسے ہوں گے جن کو ہم نے دعوت دی ہوگی، لیکن کسی نہ کسی مجبوری کی وجہ سے، کسی وجہ سے وہ یہاں پہ پہنچ نہیں سکے۔ وہ کسی انتظار میں ہوں گے کہ کب ادارے کی ایک پوسٹ لگے کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ میٹنگ میں ہوا کیا گیا ہے۔ ہم نے ان کی جو سیٹسفیکشن ہے یا ان کو مطلع کرنے کے لیے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ بر وقت آج رات تک ہماری پوسٹ اپلوڈ ہو جانی چاہیے، اور وہ بھی ادارے کے پیج پہ کوئی بھی بندہ سرفراز سینٹر کے فیس بک پیج کو جوائن کر سکتا ہے، جوائن کر کے وہاں سے معلومات حاصل کر سکتا ہے۔ تو یہ ہو گیا دوسرا طبقہ۔ تیسرا طبقہ وہ ہوتا ہے کہ جو آئے بھی نہیں اور جن کو ہم نے انوائٹ بھی نہیں کیا، ان تک پیغام پہنچانا ہے، تو وہ ہوتا ہے پرنٹ میڈیا اور سوشل میڈیا کا دیگر جو سلسلے ہیں ان کے ذریعے۔ تو وہ ہمارے ساتھی حضرات جیسے ہمارے پریس سیکرٹری اسلام قادر صاحب، اور ہمارے لیے انصار خدمات ہیں جناب جمیل نور صاحب۔ اور ہمیں یہ بھی یاد حاصل ہے، ایک بات شاید کسی کے لیے چھوٹی بات ہو، ایک جگہ میں نے بات کی کہ شاید کچھ ساتھی ایسے بھی ہوں کہ جو کسی تنظیم سے، کسی ادارے سے یا کسی بندے سے اس کی پروموشن کے لیے کچھ ڈیمانڈ کرتے ہوں یا کچھ رقم مراد دیتے ہوں، لیکن ہمارے ساتھ ایسے ساتھی ہیں کہ جو ہماری خبریں بھی لگاتے ہیں اور ہمیں پیسے بھی دیتے ہیں ممبرشپ کے میں۔ جیسے ہماری ممبرشپ کے سلسلے جو ہیں وہ یو کے میں بھی ہمیں اوورسیز کے حوالے سے کہ 25 پاؤنڈ سالانہ کے حوالے سے ہمارے بازار میں سے ہم ممبرشپ کو بھرتی کر رہے ہیں تاکہ اپنے اخراجات کو منسوخ کیا جائے۔ تو ہم چونکہ کچھ لوگوں نے مجھے پوچھا کہ کیا آپ آج باقاعدہ فنڈ اکٹھی کرنا چاہ رہے ہیں، میں نے ان کو یہی کہا کہ ہم فنڈ کے حوالے سے بات ضرور کریں گے، ہم فنڈ اکٹھی کرنے نہیں جا رہے ہیں، لیکن کچھ ساتھیوں کی تجویز تھی کہ فنڈنگ کے لیے ایک باکس رکھ دیا جائے تاکہ اگر کچھ لوگ فنڈنگ کرنا چاہتے ہیں سلاب البان کے حوالے سے تو وہ اس میں اپنا حصہ ڈال سکیں۔ تو یہ ابھی ہم ادھر باکس رکھ دیں گے، 2 باکس ہوں گے، ایک ہے سجدہ خیرات کے لیے، اور ہم ہمیشہ سے سادات کے لیے ایک الگ سے حصہ مختص رکھتے ہیں۔ تو ایک باکس ہوتا ہے جس پہ لکھا ہوا ہے سادات کرام کے حوالے سے، تو جو بھی ساتھی ڈونیٹ کرنا چاہے آپ رکھیں گے باکس، جو بھی اگر ڈونیٹ کرنا چاہے سلاب البان کے حوالے سے تو وہ یہاں پہ اپنی ڈونیشن دے سکتا ہے۔ اور کوشش کریں سبھی تنظیمیں ہمارے لیے سبھی محترم ہیں، جو تنظیمیں آئیں رجسٹرڈ یا غیر رجسٹرڈ، جیسے ہماری الیکٹرانکس میڈیا میں رجسٹرڈ تنظیم نہیں ہے، کچھ اور تنظیمیں، سبھی کو میں نام نہیں لوں گا لیکن سبھی کا شکریہ بھی ادا کروں گا کہ یہاں پہ پہنچے اور یہاں پہ پہنچ کے ہمارے جو کئی باتیں ہیں ان کو سنا۔ کوشش کریں گے کہ نیکسٹ کوئی سیشن رکھیں گے کہ آج ہم نے سنائی ہیں کل ان سے بھی سنیں گے اور بہتر جو رائے ہو اس پہ دل کام کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپس میں ہم تنظیمیں آپس میں میل جول بڑھائیں، میل جول بڑھا کے ایک دوسرے کے بارے میں بہتر معلومات حاصل کریں۔ معلومات جب حاصل ہوں گی تو ہم بہتر طریقے سے ایک دوسرے کو پریزنٹ کر سکیں گے۔ جیسے میڈم کم کام کر رہی ہیں ریڈ پیشنٹ کے حوالے سے، تو ان سے میرا یہ تعارف ہے کہ ایک بار کیا ہوئی تھی جنس ایسے کے حوالے سے، کورونا کے حوالے سے، تو وہاں بھی ہماری پہلی ملاقات ہوئی۔ تو ہم ایک دوسرے کو اس وقت سے اگر جانتے ہیں، اس وقت سے ہم پتہ ہے کہ کس ادارے سے کام کر رہے ہیں، تو ہم تعارف دوسرے کو بھی کرا سکتے ہیں کہ یہ فلاں ادارے سے، یہ فلاں ادارے سے ہیں۔ تو یہ بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ اپنے میل جول بڑھائیں، ایک دوسرے سے میل جول بڑھائیں گے، ایک دوسرے کی بے شمار خوبیوں کو، بے شمار کاموں کو ہم کہیں بھی پریزنٹ کر سکیں گے۔ جیسے ہمارا کام اسکول سے کافی میل جول رہتا ہے، کافی کام مل رہتی ہے، تو یہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ میں سے بے شمار لوگوں کو کہنا ہے وہ کہ اس وقت پاکستان کی قومی کرکٹ ٹیم جو بلائنڈ کی ہے اس میں کیپٹن اکاؤٹ اسکول سے ہے اور اس میں کوچ بھی اکاؤٹ اسکول سے ہے، اور دونوں کا تعلق علاقہ کھڑی سے ہے، وہ بڑا ہوئے ہیں چیزیں سے آگے، تو وہ دونوں کوچ بھی اور کیپٹن بھی اور کچھ کھلاڑی بھی جو اکاؤٹ اسکول کے ہمیشہ سے قومی ٹیم کا حصہ رہے ہیں۔ جیسے ہم یہ ہمارے ساتھی انجینئر جین عثمان صاحب ہیں، کرملائی ویلفیئر ٹرسٹ، ان سے ہمارا کوپریشن رہتا ہے، تو میں اسٹیج پہ بھی کہہ سکتا ہوں، کوئی بھی بندہ پوچھے گا جی کہ ہمیں سروس چاہیے تو ہم بلا یہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ ان سے رابطہ کر لیں، ان کی جو سروس ہے وہ 50 روپئے کلومیٹر کے حساب سے وہ چارج کرتے ہیں اور ون سائڈ، جیسے یہاں سے اگر بیپر جائے تو 20 کلومیٹر پر تو 1000 روپیہ بنے گا۔ تو یہ کیوں کہہ سکتے ہیں؟ اس وجہ سے کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ میل ملاقات رکھتے ہیں، ایک دوسرے کے حوالے سے معلومات ہیں۔
जब मालूमात ही नहीं होंगी तो आप मतलब हम किसी को डिफेंड या प्रेजेंट क्या कर सकेंगे। तो इसलिए ये कोऑर्डिनेशन काउंसिल के हवाले से ये जो बातें हैं कि कोशिश करें एक दूसरे से बेहतर तरीके से कोऑर्डिनेशन रखें। फ्लड की इमदाद के हवाले से जो सरकार तरफ से सेंटर की तजावीज़ हैं वो ये है, एक तो ये गिले की बात नहीं, लेकिन कोऑर्डिनेशन की थोड़ी सी लैग है, कमी ज़रूर है। इसको मैं कहूँगा कि हमारे जातना से कस्बा रेफर ऑर्गेनाइजेशन उनका काफिला गया है, KIRF का काफिला गया है सलामत की बात के लिए। लेकिन अगर बेहतर कोऑर्डिनेशन हो सकती, हमें भी इन्वाइट किया जाता है, दुआ में हम भी शामिल हो जाते हैं। हो सकता है कि किसी के साथ हम भी कोऑर्डिनेट कर दें या कुछ और तजावीज़ देते हैं या मिल के काम कर दें। ये थोड़ी सी लैग है, इस पर हमें ये बहुत दूर करना पड़ेगा। कि बेहतर तरीका है कि हम आपस में सलाह मशवरा करके, बल्कि हमारे पास कोऑर्डिनेशन काउंसिल ग्रुप हैं तो हम कोशिश करें कि उन ग्रुप्स में कोई भी अगर काफिला जाता है तो जाने से पहले ही उस ग्रुप में इंफॉर्मेशन दे दी जाए कि कब वो काफिला जा रहा है, ताकि बेहतरीन तरीके से, जैसे कि ख्वाजा साहब वो काफ़ी एक्टिव हैं इस मामले में, उन्होंने कहा कि कपड़े ये पैके कर रहे हैं वगैरह वगैरह। तो ये जब होता है तो पता चल रहा है कि कोई किस फील्ड में काम कर रहे हैं। तो अगर कोऑर्डिनेशन को मजीद बेहतर किया जाए कि पहले इन्फॉर्म कर दिया जाए कि फिलहाल दिन फिलहाल काफिला जा रहा है, तो उस काफिले के साथ को कोऑर्डिनेट करना चाह रहा है तो करे। तो हमारी जो आपस में जो डिस्कशन हुई है, पहली बात तो ये है कि हम जितनी इमदाद इकट्ठी हुई वो सभी की सभी जो थोड़ा सा हिस्सा हम के लिए बचा के रखेंगे। उसके अलावा जितनी इमदाद होंगी वो हम कोऑर्डिनेशन काउंसिल के जरिए ही होगी। इस हवाले से जब भी काफिला निकले हमें 1 या 2 दिन पहले इन्फॉर्म कर दें, हम जितना सामान जो कुछ है वो कलेक्शन जो हुई है वो वहाँ पे मेकर बैंक हो जाएंगे। और ये फैसला क्यों लिया, हमने कहा कि अगर हमारा साथी को जाना चाहे, बेशुमार साथियों की दिली ख्वाहिश होगी कि हम भी जाएँ, लेकिन सभी ने कहा कि हम नहीं जाएंगे। उसकी वजह ये कि अगर हम यहाँ से काफिला लेके चले जाते हैं तो हमारी अगर 4 लाख की डोनेशन इकट्ठी हुई है तो 2 गाड़ियाँ लेके जाते हैं, लास्ट में रस्ते में भर्ती करके जाते हैं। तो हमारी ये कोशिश है कि वो लाभ भी उन लोगों में सर्व किया जाए, ना कि हम डिग्री पे जाते हैं। तो जो भी टीम लीडर से जाएगी हमारा सामान उस टीम के साथ जाएगा और हम उम्मीद करते हैं कि इस तरीके से हमारा 100% सामान जो है डिलीवर होगा। फिर तो जब तजवीज़ दी कि मुल्क की जो अदारे काम कर रहे हैं, जैसे आर्मी काम कर रही है या मुख्तलिफ अवाम की इंतजामिया काम कर रही है, तो उसके हवाले से जो कोऑर्डिनेशन काउंसिल के अदालत जानते हैं उनसे बेहतरीन मालूमात हासिल की जाए। मालूमात हासिल करके फिर जो है ना स्पेसिफिक लोकेशन चूज़ की जाए कि हमने जहाँ पे काम करना है, और फिर हमने काम बाउंड्री पे नहीं करना। ये दर्जे में मैं कह रहा हूँ ना कि मैं ये तजर्बा हासिल हुआ है कि जो अननाउन आते हैं अगर उनको गाइडलाइन नहीं मिलती तो पहला स्टेप, पहला गाँव, पहला मुतासरा इलाका वहीं पर तकसीम करेंगे, दूसरा जगह वो भी वहीं पे, तीसरा जगह वो भी वहीं पे। तो हमने बेहतरीन मालूमात हासिल करके कोशिश करना है कि हम गहराई में जाएँ, आगे इलाकों में जाएँ जहाँ पे लोग कोई नहीं पहुँच सका, वहाँ पे हम पहुँचने की कोशिश करें। तो हमने ये जो कोऑर्डिनेट करना है तो कोशिश करें 1-2 दिन में मज़ीद इस हवाले से मीटिंग कर दें, सभी तंजीमों को इकट्ठा कर देंगे। तो बेहतर कोऑर्डिनेशन से जो भी होगा, हाँ ये बात होगी कि हम जो सामान लेते हैं तो थोड़ी सी रिक्वायरमेंट हमारी भी होती है कि एक सेक्शन बना देंगे जहाँ पे जाकर सामान डिलीवर किया जाए। अगर वहाँ पे कोई रेस्क्यू सेल बना हुआ है, कोई कंट्रोल रूम बना हुआ है, वहाँ पे जाके देते हैं या सरकारी तौर पर डिलीवर करते हैं, तो वहाँ पे जाके छोटी सी फुटेज बना दी जाएगी सरकार सेक्टर का सामान यहाँ पे डिलीवर कर दिया गया है। तो हम क्या होता है कि वो हम अपने डोनर को भी भेज देते हैं वीडियो, ताकि वो भी सेटिस्फाई हो जाए कि हमारा काम डिलीवर हो गया है। तो ये हमारे हैं। तो सभी ये तंजीमें एक साथ मिल के काम करेंगी। हमारी खिदमत हर किसी के लिए यकसां तौर पर जो भी मुमकिन हुआ हम सभी साथियों के साथ मिलकर काम करेंगे और कोशिश करेंगे। तो इवेंट है ये, आज मैंने मीटिंग होगा, ये हमारी मीटिंग है। इवेंट जो करते हैं जैसे हमारा शिव प्रोग्राम होगा, एक और इवेंट में भी उसका ऐलान करूँगा, फिर किसी को इस काम से जारी करेंगे। तो जब भी कोई इवेंट हो तो उस इवेंट को सभी तंजीमें मिल के ऑर्गेनाइज करें। बेशक ऑर्गेनाइजिंग प्लान, जैसे आज प्लान हमारा है, आप शामिल हुए हैं, प्लान उस तंजीम का होगा, लेकिन हम मावरत जरूर करें। तो सरफराज इवेंट सेंटर के प्लेटफॉर्म से ये जो बाकी साथी जितनी तंजीमों से बैठे हैं, मैं उनके लिए आज ये ऐलान करता हूँ। पहले भी हम हाजिर हैं कि जिसको भी जिस तरह की भी खास कर अफराधी क़ुव्वत के हवाले से जो भी उनकी तोक़ो होगी हम पूरी करने की कोशिश करेंगे।
जैसे एक गाड़ी है यहीं पे हमारी 8 तारीख को दोबारा हमें विजिट करना है। यहाँ पे इतना शादी का प्रोग्राम है, हमारे जो शाह साहब एग्जीक्यूटिव हैं, उम्मीद की कर UK बेस्ड चैरिटी है, वहाँ पे रजिस्टर्ड भी है। ये कराते हैं तो पूरी तकरीबन मैनेजमेंट की टीम जो है वो सरफराज अहमद सेंटर की ही यहाँ होती है, और अदाकाराना खिदमत के लिए सरफराज अहमद सेंटर की टीम हमेशा से यहाँ हाजिर होती है। इस तरह हम ऐलान करते हैं कि किसी भी तंजीम को जब भी हमारी ज़रूरत हो तो हमारे साथी हम इंशाअल्लाह हर वक्त हाजिर हैं। तो सभी तंजीम के लिए ये ऐलान है। तो इवेंट के लिए कैंप के हवाले से होप वेलफेयर ट्रस्ट, ये ख्वाजा साहब की थोड़ी सी दिलचस्पी होगी थी, ये स्पेशल पर्सन के हवाले से काम कर रहे हैं। ये हमारी जागरा से है कि होप वेलफेयर ट्रस्ट टीम ये स्पेशल पर्सन के हवाले से, उनकी तालीम के हवाले से, उनकी फिजियोथेरेपी के हवाले से यहाँ पे जागरा है एक फिजियोथेरेपी सेंटर भी कैंप किया हुआ है। वहाँ पे ऐसे भी मरीजों को किया जाता है प्राइवेटली। अगर कोई और भी एक्सीडेंटल केस या इस तरह का कोई एक्सीडेंटल केस या इस तरह का कोई बड़ा है, किसी को फिजियोथेरेपी की अगर सहूलत चाहिए तो वो वहाँ पे फिजियोथेरेपी दे सकता है। ये बच्चों की व्हील चेयर के हवाले से, जिन बच्चों की ज़रूरत होती है कैंसर के हवाले से, अद्वियात के हवाले से, तो ये अदारा हमेशा से इन बच्चों के लिए काम कर रहे हैं। तो इन्होंने आज जब बात हुई एक और सिलसिले की बात भी की, तो ये कहते हैं कि हमारे पास कुछ डोनेशन इकट्ठी हुई और कुछ बच्चों ने गिफ्ट हैम्पर जैसे होते हैं वो करने के लिए एक बैग एक बंदा मुझे दुकान पे देख गया। वो कहता है कि इसमें हमने बिस्किट, टॉफियाँ, सब्जियाँ इस तरह के डाले हैं कि ये जब सामान है सलाद दुकान के वजह से तो बड़ों को तो हम स्टेट करेंगे, बच्चों के लिए कुछ हम करना चाहिए। तो ये स्पेशल पर्सन हमारे स्पेशल गेस्ट, इन्होंने ये कुछ गिफ्ट हैम्पर भी लाए हैं। ये भी हमारे जो है ना सलाम दुकान के वजह से उनके साथ जाएगा। और इनकी जो डोनेशन जो इकट्ठी हुई है, इन्होंने कहा कि डोनेशन के वजह से वो भी हम सरफराज वेलफेयर सेंटर को ही लेंगे, तो सरफराज वेलफेयर सेंटर के प्लेटफॉर्म से ही वो कोऑर्डिनेशन काउंटर को जाएगी। तो और वेलफेयर ट्रस्ट की चेयरपर्सन मिसेस कविता सिकंदर, तो ये हम हर वक्त हर तरह से हाजिर हैं। तो इनके हवाले से हम एक मीटिंग कोऑर्डिनेशन काउंसिल के जो नुमाइंदगान हैं साहब या हम अलग से किसी दिन एक मीटिंग रखेंगे जिसमें आप हजरात होंगे, हमारे इलाके की तंजीमें वो होंगे और ये होंगे। हमने कुछ मामला डिस्कस करने हैं कि इन तंजीमों के क्या मसाइल हैं, मसाइल के हवाले से हम एक अलग से एक सेशन रखेंगे तो इंशाअल्लाह मसाइल को भी डिस्कस करेंगे। तो ये कुछ तजावीज़ जो हमने दी हैं इस हवाले से इवेंट का मैं ऐलान करके आगे के प्रोग्राम को एंड करूँगा। हम बहुत जल्द एक मार्शल आर्ट के हवाले से, किक बॉक्सिंग के हवाले से एक इवेंट ऐलान करने जा रहे हैं कि बहुत जल्द शायद अक्टूबर नवंबर में हमारे यहाँ पे यात्रा में ऑल कश्मीर किक बॉक्सिंग चैम्पियनशिप का इंतजार करने जा रहे हैं और वो होगा सरफराज वेलफेयर सेंटर के प्लेटफॉर्म से ही। तो इसके साथ ही मैं जनाब डॉक्टर साहब सदर डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन काउंसिल जो अपनी विरासत का इजहार करेंगे और इस मीटिंग को जो लिखेंगे डॉक्टर साहब। मैं इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन के तमाम मेम्बरान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस तरीके से रेगुलर मीटिंग होती है, उसको भी सलाह रही होती है।
کامیابی کے لیے آگے بڑھنے کے لیے اس طرح کی ڈیڈیکیشن اس کی ضرورت ہوتی ہے. اور مجھے میرے لیے بھی خوشی کی بات ہے کہ اس علاقے میں اس طریقے سے کام کرتے ہوئے دیکھ رہا ہے. اس کے ایک سائڈ پہ چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے ہیں, ان کے لباس سے, ان کی آنکھوں کی چمک سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ ہمارا مستقبل انشاءاللہ شاندار ہوگا. جو موجودہ حالات ملک کے ہیں, سیاسی معاشی صلاح کی کیفیت ہے, اس کی وجہ سے بعض دفعہ ہمارے اندر مایوسی پھیلنا شروع ہو جاتی ہے. لیکن ان بچوں کو دیکھ کے تو میرے دل میں ان کی نئی کرن جاتی ہے. انشاءاللہ ہمارا مستقبل روشن ہوگا. ابھی میڈم تشریف لائی ہوئی بچے جو اسپیشل بچے ہیں, میرے پاس الفاظ نہیں ہیں تو راج تحسین پیش کرنے کے لیے کہ کس طریقے سے, اور خواجہ ظفر صاحب چونکہ اس کام کے قانونی لیبر ہیں اور یہ لوگ جتنی محنت مشقت کرتے ہیں ان بچوں کو کسی قابل بناتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اس دنیا میں اور آخرت میں اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. سرفراز پروفیسر سینٹر کے حوالے سے بہت سی باتیں پہلے سے بڑے عرصے سے میرے علم میں, میں چونکہ دوستاگری 7-8 سال سے کوآرڈینیشن کونسل کے ساتھ منسلک ہوں, وہ کافی سارا علم ہوتا رہتا ہے ان کے بارے میں. ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کو مزید ہمت و توفیق عطا فرمائے, اپنے کام کو اسی طرح آگے بڑھاتے رہیں. اب جو آج کا جو ہمارے آنے کا مقصد ہے کوآرڈینیشن کونسل کے حوالے سے, اس حوالے سے میں یہ عرض کرتا چلوں, جیسے میں نے پہلے بتایا کہ 7-8 سال سے میں یہ ان کے ساتھ چل رہا ہوں. پہلے مجھے تحصیل کوآرڈینیشن کونسل میرپور کا صدر بنایا گیا اور وہ بعد میں کچھ ایسے حالات ہوئے کہ ان کو ہم جاری نہ رکھ سکتے. کچھ لیجسلیشن کے مسائل تھے, کچھ پیچیدگیاں ایسی پیدا ہو گئی کہ 3 سال کام کرنے کے بعد یہ کوآرڈینیشن کونسل تقریباً غیر فعال ہو گئی. اس سے قبل ہر مہینے ہماری تحصیل کوآرڈینیشن کونسل کی میٹنگ ہوتی تھی, تمام تنظیمیں اس میں موجود ہوتی تھیں اور بڑی ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ مل جل کے ہم یہ سارا نظام چلا رہے تھے. بعد میں سیکریٹریٹ میں نے لیٹر بھی لکھے اور ہمارے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ صاحب نے ڈیزائن کیا, پھر نئے پریزیڈنٹ صاحب نے, ان کی اچانک وفات ہو گئی اور اس کے بعد کچھ عرصہ پہلے پھر کوآرڈینیشن کونسل بنائی گئی. لیکن پھر گورنمنٹ نے ڈیزالو کر دی لیجسلیشن کے حوالے سے اور اب ریسنٹلی نئی کونسل بنی ہے. اس وقت جو ہماری ٹیم بنی ہے اس کے اندر جتنے ممبران ہیں, اور آپ تک یہ سن کے خوشی ہوگی کہ آج اس میٹنگ میں ہماری تقریباً 100% نمائندگی ہے. تمام کوآرڈینیشن کونسل کے عہدیدار موجود ہیں, سوائے ان کے جو اس وقت سیلاب زدگان کے لیے امدادی سامان لے کے راجن پور کے علاقے میں موجود ہیں. عامر بشیر صاحب, حاجی شاہد صاحب اور گلناز صاحب کسی وجہ سے نہیں آ سکتے, وہ تیار تھے, آخری وقت میں ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہو سکا. وہ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو تقریباً سارے ہمارے سینئر رائٹر موجود ہیں, جنرل سیکرٹری موجود ہیں, فائنانس سیکرٹری موجود ہیں. وہ یہ کوآرڈینیشن کونسل کی ایک طریقے سے بھرپور نمائندگی یہاں پہ. میں اگر آپ برانا میں تو یہ مجھے آپ اٹھا کے بتا دیں سر این جی او سے متعلقہ نمائندے کتنے موجود ہیں. حقیقت یہ کہ چند لوگ ہیں, زیادہ نہیں. وجہ صاحب نے آپ اٹھایا, میڈم نے آپ اٹھایا, یہ تو ہمارے ساتھ آ گئے. تو اگر یہ دیکھا جائے کہ علاقے کی این جی اوز اور چونکہ اب ہم ضلعی کونسل ہے, اب تحصیل کونسل نہیں ہے, تو گنتی کے چند لوگ یہاں پہ موجود ہیں. ایسے میں کوآرڈینیشن کی توقع رکھنا میرے خیال میں زیادہ اچھا پیغام نہیں ہے ہمارے لیے. بہرحال انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے آئندہ چند دن کے اندر شہر میں تمام تنظیموں کو دوبارہ بلایا جائے. اس سے پچھلی میٹنگ میں بھی امتیاز صاحب کے علم میں ہے کہ بہت کم حاضری تھی, اور یہ دلچسپی کا جو لیول ہے این جی اوز کی طرف سے, اس کی وجہ سے ہمارے لیے اس کام کو پراپر طریقے سے لے کے چلنا تھوڑا سا مشکل ثابت ہو رہا ہے. بہرحال میں ایک بار پھر آپ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو آپ نے کوآرڈینیشن کونسل کو مضبوط کرنے کے لیے اور اس کو آگے لے کے چلنے کے لیے تعاون کی جو بات کی ہے اس کے لیے آپ صاحب کا بہت شکریہ. ہم نے یہ پلان بنایا ہے کہ 7 ستمبر تک
जो तंजीमें इस वक्त फील्ड में काम कर रही हैं और जो कोऑर्डिनेशन काउंसिल के प्लेटफॉर्म से आगे जाना चाहती हैं, वो 7 सितंबर को अपना सामान और नकदी वाला जो भी पहुँचानी है उसकी लिस्टें बना के हमारे हवाले कर दें और उसकी कापी हम सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में पहुँचा देंगे। अगले 2 दिन के अंदर अंदर हम ये सारा सामान उसको सॉर्ट आउट करके उसकी पैकिंग वगैरह प्रॉपर करके 10 तारीख को हम इसका फाइनल डिसाइड करेंगे किस तरीके से हमें इसको डिस्पोज आउट करना है। ये कोऑर्डिनेशन काउंसिल के हवाले से है। मज़ीद इंशाल्लाह हम लोग रब्ते कर रहे हैं, सबसे थोड़ा सा शायद सख्ती करनी पड़ेगी क्योंकि जो हाजिरी की पोजीशन है उसके लिए वैसे एक आदमी मैं बात आप तक पहुँचाऊँगा। अनमोल खिलाफ महबूब साहब आज़ाद कश्मीर में किडनी डायलिसिस का काम शुरू करने वाली कंपनी है। सन 2003 में इसका बाकायदा आगाज़ हुआ। उससे पहले इस पूरे आज़ाद कश्मीर से लोग पंजाब और दूसरे इलाकों में रेफर होते थे और अक्सर रास्ते में काम होते थे। इस ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए और दूसरे जो अखराजात आते थे उनकी अदम दस्तयाबी के पेश नज़र फ्री डायलिसिस का इंतजाम किया गया है। ये उस बात हो गए। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह 4 मशीनों से शुरू होने वाला सफर 29 मशीनों तक पहुँच चुका है। डिवीजनल हेडक्वार्टर हॉस्पिटल के अंदर डिवीजन की सतह पर बॉडी कार्ड मौजूद है जिसके अंदर हमारे सारे डायलिसिस सेंटर उसके मेंबर हैं, कोटली, बिबर, रडियाल, जातराम और मंगीला। इसके अलावा जातराम और मंगीला के जो 2 सेंटर्स हैं ये मुख्तलिफ तंजीमों ने अपने तौर पर बनाए हैं, लेकिन उसके अंदर अनिमल फ्लावर संगठन ने मुकम्मल टेक्निकल सपोर्ट फ्राहम की। उनके साथ आज तक हमारा ताल्लुक जारी है। उनकी सुपरविजन, उनकी खरीदारी, उनके टेक्निकल वसाइल वो सारे अनिमल फ्लावर संगठन देंगे। इसके अलावा मुजफ्फराबाद और रावलाकोट के अंदर भी हम टेक्निकल सपोर्ट मुहैया जा रहे हैं। एक मरकज़, एक स्टेट ऑफ द आर्ट अदारा और इस अदारे की सबसे बड़ी खूबी है कि इस वक्त हमारे पास वेटिंग लिस्ट कोई नहीं है। पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर डायलिसिस सेंटर के अंदर जब मरीज जाता है उसको वेटिंग लिस्ट में इंतजार करना पड़ता है। 6 महीने बाद बारी आएगी, 2 महीने बाद आएगी, 7 बाद आएगी। जब उसकी बारी आएगी तो उसका डायलिसिस शुरू हो जाएगी। जबकि मीरपुर डायलिसिस सेंटर वो वाइड सेंटर है कि जहाँ पे बगैर किसी तारीख के, बगैर किसी सिफारिश के, बगैर किसी पैसे के फौरी तौर पर इलाज की सहूलत मुयसर आ जाती है। मरीज डायलिसिस सेंटर में दाखिल होता है, उसको किसी दूसरे बंदे से बात करने की जरूरत नहीं है। ड्यूटी में मौजूद नेफ्रोलॉजिस्ट जो कि अफसरात में 6 साल आज़ाद कश्मीर के अवलीन नेफ्रोलॉजिस्ट में, और उनकी वजह से ये सेंटर जो आज स्टेट ऑफ द आर्ट सेंटर बन चुका है। बेहतरीन सर्विसेज हर मरीज को बगैर ताखीर के दस्तयाब होती हैं। वो इस हवाले से ये थोड़ा सा तफसील बयान करने का मकसद ये था। एक तो आप सबको दावत देना चाहता हूँ, जब भी मौका मिले सेंटर को विजिट जरूर करें। दूसरा, इम्तियाज़ साहब ने जो तफसील बताई मुख्तलिफ तंजीमों के साथ रवाबत की, उनकी सपोर्ट की, तो हमारा बजट इस वक्त तकरीबन 6 करोड़ से ज़ायद हो चुका है सालाना बजट जो है। और मेरे इलम के मुताबिक सरबराज वेलफेयर सेक्टर में आज़ाद कश्मीर का जो पहला सेंटर है जिसने सबसे ज़्यादा इस काम का आगाज़ किया और एक ऐसा पौधा लगाया कि आज हमारे मीरपुर के अंदर 7-8 डायलिसिस सेंटर्स हैं और सब बेहतरीन काम कर रहे हैं। जबकि इसके मुकाबले में मुजफ्फराबाद डिवीजन में टोटल 1 डायलिसिस सेंटर है और उस डायलिसिस सेंटर में सूरत है कि सुबह मरीज जाता है और शाम को बगैर डायलिसिस से उसको वापस करना पड़ता है, पानी नहीं आती है। जबकि हमारे मरीज भी मिल जाती है और जिस वक्त उसका टाइम होता है उस वक्त उसका डायलिसिस भी हो जाता है। मेरे लोग ने कि डायलिसिस सेंटर के साथ सरफराज वेलफेयर सेंटर ने ताल्लुक किया हो, मुमकिन किया होगा। वैसे भी असदार को मेरे लोग वो सरफराज साहब भी तशरीफ रखते हैं, बाकी ये बात भी मौजूद है। उधर नज़र करें, थोड़ी सी इधर भी कीजिएगा क्योंकि जाने का काम है। और इस वक्त आप इस लेवल पे हैं, उसके अंदर में आपकी ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। उसकी वजह यह है कि अगर पूरे डिवीजन की जो सर्विसेज है उनकी हम देखभाल कर रहे हैं, सारे मिल के हमारा ऑफिस जो है DHQ के अंदर, उसके अंदर इसका दफ्तर है और वहाँ पर मैं इसको चेक कर रहा हूँ। पूरे डिवीजन ने जितना आज़ाद किया इसके लिए, तो जब ये मजबूत होगा तो इंशाल्लाह पूरे डिवीजन और पूरे आज़ाद कश्मीर के डायलिसिस सेंटर मजबूत होगी। तो एक बार फिर आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। सरफराज वेलफेयर सेंटर की जो एक्टिविटीज़ है वो काम है और वो फाउंडेशन के काम है, यही लोग हमारे लिए उम्मीद की किरण है
ان سے معاشرے میں تبدیلی آئے گی اور مسائل کا خاتمہ ہوگا. آپ سب کو بہت شکریہ. ویسے میں یہ بات کہوں تمام خواتین حضرات اور یہ کراٹے کے جو بچے ہیں السلام علیکم. میں امتیاز صاحب میں مجھ سے کوئی ابھی بات ویسے نہیں ہوتی اور نہ ٹائم کا بات بہت سکتا ہوں. ہاں جہاں میرے صاحب یہاں پہ ہوتے تو پھر بات ہوتی. سب سے پہلے میں یہ بات یہاں پہ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ سرفراز لشکر بیسیکلی آج سرفراز لشکر سینٹر کی ماہانہ میٹنگ ہے. اس میں ہم لوگوں کو بھی سرفراز لشکر سینٹر نے مدعو کیا ہے. بہت شکریہ ہے اس چیز کا کہ کوآرڈینیشن کونسل کے ممبران کو بھی آپ نے بلایا اور سوشل ویلفیئر آفیسر کو بھی اپنی ماہانہ میٹنگ میں بلایا. یہ ایک بہت اچھی روش ہو سکتی ہے فیوچر کے لیے بھی کہ تمام جو این جی اوز اس طرح کی میٹنگ ماہانہ کیا کرے اس میں کوآرڈینیشن کونسل کے ممبران اور سوشل ویلفیئر آفیسر کو بھی بلایا کرتے ہیں. اس کا مطلب ایک تو معاملات کو سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے, ایک دوسرے کے حالات جاننے میں بہتری آتی ہے اور یہ پتہ چلتا رہتا ہے کہ کون سی این جی اوز کیا کام کر رہی ہے اور اس کے کس حد تک اس کا والیوم ہے. تو سرفراز لشکر سینٹر کی جہاں تک بات ہے کہ جب سے میں میرپور میں آیا ہوں سرفراز لشکر سینٹر کے سامنے ایک شہر کا مقام ہے ان کے میں ویل نام ہے میرے لیے سرفراز لشکر سینٹر. بہت پرانی تنظیم ہے. جناب چیئرمین سرفراز صاحب مبارکباد مجھے ہیں. ابتدائی طور پر تو سرفراز لشکر سینٹر نے جہاں تک میں جانتا ہوں ایمبولینس سروس سے کام شروع کیا. پھر آہستہ آہستہ ان کے کام وسیع ہوتے چلے گئے اور کئی چیز سے لے کے جاننا تک سرفراز لشکر سینٹر مختلف گاؤں جہاں کتنے بھی ان کو اپنی سماجی خدمات کام کر رہی ہے. مبارکباد کی مجھے کہ آپ لوگ جہاں تک حکومت کا تعلق ہوتا ہے حکومت کے پاس وسائل بہت کم ہوتے ہیں اور ریلیف کے جو کام ہوتے ہیں وہ اس وقت تک پورے نہیں ہو سکتے جب تک این جی اوز اپنا حصہ نہیں ڈالتے ہیں. حکومت نے اپنے وسائل کے اندر رہتے ہوئے کام کرنے ہوتے ہیں لیکن این جی اوز ہی ہوتی ہیں جو حکومت کا ہاتھ بٹاتی ہیں اور ہم یہ ریلیف کا کام پورا کر سکتے ہیں. میرے سامنے بیٹھے ہوئے یہ خصوصی بچے بیٹھے ہوئے مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے میں جب بھی کسی اس طرح کے ادارے میں جاتا ہوں تو میرے اندر جینے کا زیادہ جذبہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ان لوگوں سے اللہ تعالیٰ نے اگر کچھ خصوصیات سے محروم رکھا ہے تو ان کو دگنا ایسی خصوصیات فراہم کی ہیں جن سے وہ ہم سے اعلیٰ ہو چکے ہیں اور ان میں زیادہ ہم سے زیادہ سمجھ اور فہم پائی جاتی ہے. تو جتنا میں نے میرپور میں دیکھا ہے کہ خصوصی افراد میں جتنا اچھا کام ہمارے ڈسٹرکٹ میرپور میں ہو رہا ہے میں نے کئی دیگر ضلع میں ایسا اچھا کام ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. اس میں اپنے خواجہ ظفر صاحب ہیں, امیر انصاری صاحب میڈم بیٹھے ہوئے ہیں, عبدالواحد میموریل کے اشرف مغل صاحب نے انتہائی شاندار کام کرے اور عقاب کا نام بھی میں خصوصی طور پر لینا چاہوں گا. اس نیز میں انہوں نے امتیاز بھی حاصل کیا جو ہمارے میرپور کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے. یہاں پہ میں کراٹے کے جو بچے بیٹھے ان کی بات کرنا چاہوں گا. پرانی کہاوت ہے کہ صحت مند جسم میں صحت مند دماغ ہوتا ہے اور یہ بہت ضروری ہے آج کل کے اس نفسا نفسی کے دور میں کہ بندہ اسپورٹس کے ساتھ بھی تھوڑا سا طلب ہونا چاہیے اس کا. آج کل بچے سوشل میڈیا پہ اس قدر راغب ہو چکے ہیں اس طرف کہ انہوں نے اسپورٹس کی طرف دیکھنا ہی چھوڑ دیا. اب کسی بچے کو کہو کہ آپ فٹ بال کھیلو یا کرکٹ کھیلو تو وہ موبائل میں کھیلتے ہیں. اس وقت ضرورت اس سمجھ کی ہے کہ دیگر انسانی خدمات کے ساتھ ساتھ جو این جی اوز ہیں وہ کھیلوں کی طرف بھی راغب کریں لوگوں کو اور ان کھیلوں کو سپورٹ کریں. مختلف قسم کے ٹورنامنٹ مختلف علاقوں میں کرائے جائیں جس میں بچے اپنی یہ جو غیر انسانی سرگرمیاں ہیں وہ بھی کر سکیں اور ان کو جو بچوں کو ہے نا ٹھیک ہے سوشل میڈیا بہت اہم ہے آج کل کے دور میں لیکن سوشل میڈیا سے میں کہتا ہوں کہ تھوڑی سی دوری بچوں کے لیے زیادہ بہتر ہے. تو سرفراز لشکر سینٹر کی جہاں تک بات ہے کہ ابھی جو ہمارے بنیادی جو ٹاپک ہے یہاں پہ وہ جو سیلاب زدہ علاقے ہیں آفت زدہ علاقے ہیں ان کو ریلیف کس طرح ہوتا ہے. تو پہلے بھی ایک میٹنگ کوآرڈینیشن کونسل کی سلسلہ میں منعقد کی جا چکی ہے لیکن اس میں بھی حاضرین کی ممبران کی تعداد انتہائی کم تھی اور یہاں پہ بھی ایسے ہی نظر آ رہا ہے. میں اس فورم سے سرفراز لشکر سینٹر کی جو ماہانہ میٹنگ ہے صدر صاحب کی کوآرڈینیشن کونسل کے بیٹھے ہوئے ہیں ایک میکینزم ڈیولپ کریں. آپ کے پاس جو ریلیف کا سامان پہنچ چکا ہے اس کی ایک مکمل ڈیٹیل بنائیں کہ آپ کے پاس ٹینٹ کتنے آ چکے ہیں, آپ کے پاس ڈریسز کتنے آ چکے ہیں, آپ کے پاس جوتے کتنے آ چکے ہیں, آپ کے پاس کیش کتنی ہے. ہر کیٹیگری کو آپ علیحدہ علیحدہ مینشن کریں, اس کی تعداد لکھیں اور وہ لسٹ آپ جناب صدر کوآرڈینیشن کونسل کے پاس پہنچائیں.
اس کے بعد ہم اس کو ایک کمپائل لسٹ بنائیں گے جو گورنمنٹ تک بھی جائے گی، اور یہ کارکردگی انشاءاللہ آپ کی گورنمنٹ تک پہنچے گی اور گورنمنٹ کو پتہ چلے گا کہ ڈسٹرکٹ میرپور کی تنظیموں نے کتنا اچھا کام کیا ہوا ہے۔ تو میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، تمام لوگوں کو کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور اس میٹنگ میں شرکت کی۔ میں جناب صدر کوآرڈینیشن کونسل کو بھی کہوں گا کہ بہت جلد یہ جو اپنا یہ امدادی سرگرمیوں کا آفت زدہ علاقوں میں ہم ان جو لوگ وہاں پہ موجود ہیں، ہماری امداد کے منتظر ہیں، ان تک ہم یہ امداد پہنچا سکیں اور انسانی خدمت کا یہ سلسلہ جو جاری ساری ہے۔ بہت شکریہ آپ کو۔ اب میں اعلان نہیں کروں گا کہ کام ختم، سربراہ صاحب دین بات ختم کریں گے، سبھی کو وہ ڈرینک پیش کیا جائے گا اور ڈرینک جو ہی ختم ہوگا اگلا پروگرام انشاءاللہ شروع ہو جائے گا۔ سربراہ صاحب جناب صدر کوآرڈینیشن، جناب سوشل ویلفیئر آفیسر محمد صاحب، خادمہ نبی صاحب کو میری بیٹی ہے، ہمارا ایک بڑے قریب سے فضل اللہ بیٹھے ہوئے ہم سے بھٹ صاحب، علامہ کو کسی کا مفتی ہے، اجاز غلامی صاحب جو اسپیشل آئے اپنا کلاس تک سواری سے ان کا اور بہت سے اپنے پرانے ساتھی نثار صاحب جو بات نثار صاحب، میں تھوڑا سا پیچھے جانے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن اس لیے تاکہ جب یہ تنظیم وجود میں آئی تھی اس وقت سماجی کارکن آزاد کشمیر میں موجود نہیں تھے۔ وہ جو لوگ اس میں سوشل ویلفیئر یا ایڈی کام کر رہے ہیں، ان میں آج کل شوکت علی صاحب ہیں انٹرنیشنل میں، کچھ اور بھی ساتھی ہیں، اصغر علی صاحب جو پروفیسر ہیں، تو جان بیر صاحب اللہ کو صحت تندرستی دے، یہ بھی بڑے پرانے اس چیز میں ایک عبدل صاحب پروفیسر کی کہانی ہے، بلکہ ان کی بیوی بھی سماجی کارکن تھی، تو انہوں نے بھی ہمارے ساتھ۔ تو اس بنا پر میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں، یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے سب سے پہلے 1983 میں کوآرڈینیشن کونسل یہ میرپور والوں نے سب سے پہلے، اس کے بعد سرکاری طور پر کوآرڈینیشن وجود میں آئی، اور اتفاق سے جب کہ آزاد کشمیر میں پہلی دفعہ الیکشن ہوئے تو اتفاق سے میرپور سے میں سمجھا وہ علم ہوا، اس کے بعد آزاد کشمیر این جی اوز کا چیئرمین بھی ہو گیا۔ تو میں سمجھتا ہوں ذاتی طور نثار صاحب کو ملنے گیا تو مجھے محسوس ہی نہیں ہوا کہ میں کسی ادارے میں جا رہا ہوں یا کہ اپنے گھر جا رہا ہوں، اور اللہ کے فضل و کرم سے جتنی دفعہ میری ملاقات ہوئی ہے بہت اچھے طریقے کار سے ہوئی ہے، اور جو اللہ نے مجھے جتنی ہمت دی ہے کام کرنے کی، جیسے میں نے ان سے بات کی، انہیں کہا کہ ایسے ہو۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ادارے ہوتے ہیں یہ لوگوں کو آگے چلانے کی ہمت دیتے ہیں، جیسا کہ 1992 میں یہاں فلڈ آیا تھا، اس وقت سردار خورشید صاحب جی تھے، سردار فہیم عباسی ایس پی تھے، تو جب مختلف تنظیموں نے اپنے اپنے کیمپ لگائے تو سردار خورشید صاحب میرے پاس دفتر میں آئے تو وہ کہنے لگے کام تو بہت کام ہے لیکن میرا دل کرتا ہے کہ ٹول میں آپ کیا کریں۔ جب ہم نے کیمپ لگایا تو اللہ کے فضل و کرم سے ایک تو مقامی تھے، دوسری بات اپنا دریا کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ نقصان ہوا تھا، تو اس سلسلے میں جب ہم جاتے تھے تو اگر کوئی آدمی ایسی ایسی بات کرتا تھا تو ہم خود اس سے بات کر لیتے تھے، اور شکر الحمدللہ وہ بہت اچھے طریقے سے وقت گزر گیا۔ رہی بات کوآرڈینیشن کونسل کی تو مجھے انتہائی خوشی ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے بہت اچھے طریقے کار سے ہم جا رہے ہیں۔ ایک میں اپنا ڈاکٹر طاہر صاحب کو بتاؤں کہ اللہ کے فضل و کرم سے جس ضلع کے آپ صدر ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے جب الطاف کیانی صاحب سیکٹری سماجی کامور تھے تو مظفر آباد میں میٹنگ ہوئی، تو اس وقت پرانی میں بات کر رہا ہوں، آج کی بات نہیں کر رہا، 90 کے دہی کی بات کر رہا ہوں، تو 40 ایمبولینس سے تنظیموں میں میرپور کی تنظیموں کے پاس تھی اور 40 پورے آزاد کشمیر کے پاس سرکاری میں تھی، جن کے 40 پرائیویٹ سطح پر جہاں کام کر رہے ہیں۔ تو میں ذاتی طور سے بتاؤں کہ اللہ کے ہم لوگوں کو بڑا حوصلہ اور جذبہ دیا ہے۔ رہی بات
کام کرنے کا ایک طریقہ کار یا اسٹائل ہوتا ہے، وہ میں ذاتی طور سے سمجھتا ہوں کہ آنے والے بچوں کو خود کا کام کرنے کی موقع دینا چاہیے۔ میں ذاتی طور سے سمجھتا ہوں کہ لوگ سرفراز ویلفیئر سینٹر سے سرفراز کو نہ جانے، وہ تنظیم کو جانے کہ تنظیم کیا ہے، لہٰذا جانے والا کوئی نہیں ہے۔ اسی طریقے کار سے باقی تنظیمیں جو بھی مثال کے طور پر اگر تھوڑا سا اندازہ لگایا جائے، کھڑی میں جتنی بھی تنظیمیں ہیں اس میں کسی نہ کسی طریقے سے سرفراز ویلفیئر سینٹر سے لوگ منسلک ہیں، جیسے کرملائی صاحب قصبہ اس میں القیمت والے ہیں، بہت سی تنظیمیں ہیں، لیکن میں یہ ذاتی طور سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں کہ سرفراز ویلفیئر سینٹر کی میری ہے، جتنی ویپن کی تنظیمیں وہ میری ذاتی ہے، انہیں کی وجہ سے ہمارے ہوا ہے۔ رہی بات پر ہمیں جناب جی اپنے سماجی کارکنوں میں ایک نام تھوڑا سا مس ہو گیا، ہمارے یہاں ڈاکٹر زید صاحب نے، ڈاکٹر زید صاحب تو جب 2001 میں کوآرڈینیشن اپنا ایڈوائزری بورڈ آف حکومت پاکستان کا بنا تھا، تو اس میں 3 بندے گئے تھے پرویز مشرف صاحب کے دور میں، اس میں بھی اتفاق سے میرا اور ڈاکٹر زید صاحب کا نام شامل تھا۔ تو میں ذاتی طور سمجھتا ہوں کہ یہ میرا کمال نہیں ہے، یہ سب ساتھیوں لوگوں کا کمال ہے جو ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں اور اچھے طریقے کار سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اسی بنا پر میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ لوگ طرح طرح کی ایک بات ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں جتنے ہمارے رضاکار ہیں اور ادارات ہیں وہ خود فنڈ اکٹھا کرتے ہیں، خود تقسیم کرتے ہیں، کوئی کسی کا آبجیکشن کوئی کرتا ہے نا تو یہ جواب دیتے ہیں کہ ہاں جی بھائی، لوگ کہتے ہیں کہ وہاں کھا گیا وہاں کھا گیا، بات ہے تو کوئی بھی نہیں کرتا، لیکن یہ جو غیر رجسٹرڈ چیزیں ہیں ان کو بھی ساتھ لے کر چل رہا ہے، ان کو بھی، اور میں ذاتی طور سمجھتا ہوں دہلی طور 2 اپنا نام نثار تھا، اللہ کے فضل و کرم سے بہت اچھے طریقے کار سے یہ کام کرتے ہیں، کیونکہ غالباً اس سے پہلے سردار شکیل صاحب ادھر تھے، جیسے یہ آئے کہ میری ان کے ساتھ ملاقات ہوتی، تو سچی بات ہے ہم اگر مل جل کر کوآرڈینیشن والے کے ساتھ کام کریں تو انشاءاللہ سب کو اس کا فائدہ ہوگا اور میپر کا ایک مقام اور مرتبہ بھی بڑھے گا۔ تو میں سب کے آگے یہی کہوں گا کہ اچھی طریقے کار سے اچھے اذہان سے تنظیمیں، جہاں تک بات ہے کہ جب ہماری کوآرڈینیشن تھی تو بابر صاحب ہم کمزور تنظیم کے لیے کچھ چندہ کرنا کرتے تھے تنظیم والے، تاکہ اس کی تھوڑی سی رہنمائی ہو سکے، اور اس بنا پر یہ کوآرڈینیشن کا جو آپ ڈاکٹر صاحب آپ کرتے ہیں اس میں آپ ایسا طریقہ کار بنا رہے ہیں، جیسے کہ ہمارے لیپٹاپ والے ہیں سوچا لیتے ہیں، کوئی اور بھی ہے وہ بھی سب سے ایسے کرتے ہیں۔ یہ جو کوآرڈینیشن ہے یہ بھی لوگوں سے کچھ نہ کچھ لے، جب کوئی پروگرام کرے گا تو تاکہ اچھے طریقے کار سے مینیج ہو سکے، اور میں اللہ کے فضل و کرم سے سچی بات ہے بہت عرصے بعد اتفاق ہوا ہے ادھر بیٹھنے کا، سننے کا، دیکھنے کا، تو بہت خوشی ہے۔ تو اس بنا پر کیونکہ وقت بہت ہو چکا ہے تو یہ ہماری بیٹی بھی آئی ہے، تو کیونکہ سوچے دن دیر پہلے میں سمجھا کہ حدیثیں میں تو انہوں نے میں تو ڈاکٹر خود سماجی کارکن ہوں، تو بیٹے آپ کو گھر کرنا بڑی خوشی ہے، اور سب سے جو بڑی بات ہے کہ ان چیز والوں کا تعلق اپنا بہن بھائیوں بیٹوں والا ہوتا ہے، تاکہ کوئی بہن بھائی مل کر کوئی بات خود نہ کر سکے، یہ کیا کہ وہ ایسے طریقے کار سے۔ تو اس بنا پہ ہمارے ایک مارکا افسر بھی ہوا کرتی تھی، مرزا افسر کی بیٹی سوشل ورکر، اگر آپ کو یاد ہو تو وہ ایک دن اسپیشل اپنا میرے پاس کیسی آ رہی تو کہنے لگی کہ میں کچھ باتیں پوچھنا چاہتا ہوں، میں ٹھیک ہے پوچھے، پھر اس نے مجھ سے کچھ باتیں پوچھی، میں نے جواب دیا، پھر میں نے کہا بیٹے آپ نے انگنواڑی کرنی ہے نا، میں خود اترا ہوں گا، پھر میں ادھر دفتر میں گیا، عبید صاحب دین الرحمان صاحب سے، اپنا پنجسکر صاحب سے، اپنا شوکت علی صاحب سے، تو تفصیلی اس بیٹی سے میری بات نہیں آ رہی، وہ انگلینڈ میں ہوتی ہے، تو اس نے مجھے پوچھا اللہ کے فضل و کرم سے بعد میں مجھے اس نے شکریہ ادا کیا کہ مجھے کافی بہتر۔ اس بنا پر جہاں بھی کوآرڈینیشن کا پروگرام کرنا ہو تو خیر صاحب ہم بھی آپ کے ساتھ مکمل طور پر، تو اس بنا پر آج میرے بہت پرانے ساتھی ویلفیئر کے
جن کا جنازہ 30 سال پرانا تعلق ہے، آج مجھے وہ بھی یہاں دکھائی دے رہے ہیں، تو میں دل سے ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اتنے ٹائم بعد بہت سے بندے یہاں ہیں جب وہ اپنا بجٹ سے کچھ بھی نہیں کرتے تھے، تنظیم کے ساتھ موجود تھے. آج اللہ کے فضل و کرم سے کسی ٹائم میں ان کا اپنا امیر ہوتا تھا، تو آج کل وہ میرے امیر ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے مجھے بہت اچھی اچھی باتیں بتا رہے ہیں. تو اس بنا پر جتنا ہو سکے مل جل کر کام کرنا چاہیے. تو خاص طور پر کوآرڈینیشن کونسل والوں کا، سوشل ویلفیئر والوں کا میں بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے اتنا ٹائم کام کرنے میں عزت دی، اور آپ کی وجہ سے مجھے بھی ٹائم ملا. بہت بہت شکریہ، بہت بہت مہربانی.